کہ उम्मत मुस्लिमा को खुदा ने दुनिया वालों पे गवाह ठहराया है। इमाम जाफर अपने फरमान के अंदर फरमाते हैं कि उम्मत मुस्लिमा अगर एक दूसरे की गवाह होने लगे, उम्मत मुस्लिमा में ऐसे लोग भी हैं कि जिनकी एक छोटे से तिनके के वास्ते भी आप उनकी गवाही दूसरों के वास्ते कबूल नहीं करेंगे। एक छोटी सी चीज के वास्ते भी कुछ लोग होंगे जिनकी गवाही कबूल नहीं की जा सकती तुम्हारे आपस में, तो ये उम्मत खुदा के दरबार में नास की यानी लोगों की गवाही कैसे दे सकते हैं। इसी उम्मत को खैर उम्मत कहा गया है कि कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरून बिल मारूफ व तनहौन अनिल मुनकर। तुम ही को हमने बेहतरीन उम्मत बना के पैदा किया है ताकि आप लोगों को अच्छी बातें बताएं और बुरी बातों से रोके। ये काम खुदा आम मुसलमानों के हवाले नहीं कर सकता कि वो खैर उम्मत बन जाएं, क्योंकि इसमें अम्र का हुक्म है। तअमुरून बिल मारूफ, आप अच्छे बातों के हुक्म देंगे और अच्छे बातों का हुक्म उलुल अम्र दे सकता है कि जो अम्र का साहिब है, जिसके हवाले अम्र किया गया है और अम्र के साथ नहीं साथ साथ आता है। इसलिए अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर का काम अइम्मा अलैहिमुस्सलाम का है, ये सारे उम्मत मुस्लिमा का काम नहीं है। कुरान हकीम का एक कंसेप्ट जिसको बारहा एक पूरे पैकेज के साथ पेश किया जाता है वो है वली, जो कि है बहुत बुनियाद लेकिन ऑफ रिपीटेड है, इसको बार बार बयान किया जाता है। मैं मुख्तसरन उसका हवाला दे के आगे चलूंगा क्योंकि ये इतनी बुनियादी बात है जिसे हमारी दुआ में जगह दी गई है, इसलिए उसको महज छोड़ के आगे नहीं बढ़ा जा सकता। जो बात बुनियादी है तो बुनियादी है। हम खुद जब दुआ में 3 दफा उसको दोहराते हैं, तो आज अगर चौथी बार मैं आपके सामने दोहरा दूं तो इसमें कोई मुज़ाहिके की बात नहीं। खुदा ने फरमाया कुरान में, वली यानी सरपरस्त, कारसाज, मास्टर हमारा कौन है। इन्नमा वलियुकुमुल्लाहु व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनुल्लज़ीना युक़ीमुनस्सलात व यु'तूनज़ ज़कात व हुम राकिऊन। क्या ईमान वालो, तुम्हारा वली, तुम्हारा मालिक, तुम्हारा लॉर्ड, तुम्हारा मास्टर, तुम्हारा कारसाज अल्लाह है, और एक ही लफ्ज तीनों के वास्ते इस्तेमाल हुआ है। अल्लाह है, रसूल है और वो है जो सलात कायम करते हैं और रुकू की हालत में ज़कात देते हैं। और इसकी शान नुज़ूल ये है कि अमीरुल मोमिनीन मुश्किल कुशा मौला मुर्तज़ा अली सल्लल्लाहु अलैहि एक दफ़ा सलात के दौरान हालत रुकू में एक साइल के सवाल करने पर अपनी उंगली आगे बढ़ा दी और साइल उसमें से अंगूठी निकाल कर ले गया, जिसको कुरान में तारीफ के तौर पे बयान किया गया कि तुम्हारा वली वो है रसूल के बाद कि जो सलात में रुकू की हालत में ज़कात देता है। और हुजूर ने फरमाया कि मौला मुश्किल कुशा मुर्तज़ा अली की वलायत का हुक्म मुझे इस आयत से बहुत पहले हो चुका था, लेकिन मैं एक मुनासिब मौके का इंतजार करता रहा, हत्ता कि मुझ पे गदीर खून के मैदान में यानी आखिरी हज से वापसी के बाद मुझ पर ये या अय्युहा रसूल बल्लिग़ मा उन्ज़िला इलैहि मिन रब्बिक की आयत उतरी। और उसके बाद तमाम लोगों को जमा किया गया। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि ने मौला मुश्किल कुशा मुर्तज़ा अली की इमामत का और वलायत का ऐलान फरमाया। और आपके अल्फाज वही थे जो इन्नमा वलियुकुमुल्लाह में है कि मन कुन्तु मौलाहु फ अलीयुल मौला, जिसका मैं मौला हूँ उसका अली मौला है। और मौला मुश्किल कुशा मुर्तज़ा अली की इमामत के ऐलान के बाद कुरान की ये आयत नाजिल हुई कि अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती फल इस्लाम दीन, कि आज मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारे दीन को कामिल कर दिया, तुम पर अपनी नियामतें पूरी कर दी और तुम्हारे लिए दीन इस्लाम तुम्हारा दीन होने पर मैं राजी हो गया। तो वली के कॉन्टेक्स्ट में जब हम बात करते हैं, वलायत के ऐलान की बात करते हैं, तो या अय्युहा रसूल बल्लिग़ और ऐलान वलायत गदीर खून और अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम का पूरा वाक़या एक ही साथ बयान किया जाता है। कुरान शरीफ में खुदा बहुत ही वुसअत के साथ नूर का कंसेप्ट बयान करता है और खुदा पहले अपने आप को भी नूर कहता है। अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्द, अल्लाह आसमानों और ज़मीन का नूर है। और ज़मीन पर भी बेशुमार नूर की तरफ अल्लाह तबारक व तआला इशारा फरमाता है कि फ़आमिनु बिल्लाहि व रसूलिहि व नूरिल्लज़ी अंज़लना, कि अल्लाह पर ईमान लाओ, उसके रसूल पर ईमान लाओ
اور اس کے رسول کے ساتھ جو نور نازل ہوا ہے اس پر تم ایمان لاؤ۔ رسول اپنی جگہ پہ خود بھی نور ہے، کیونکہ فرمایا کہ یہ لوگ یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم، یہ لوگ اپنے منہ سے پھونک مار کے اللہ کے نور کو بجھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ دنیا میں ایسی کوئی مثال آپ کو نہیں ملے گی جس سے یہ ظاہر ہو کہ کوئی چراغ کہیں جل رہا ہے جو بآواز بلند یہ کہہ رہا ہے کہ میں اللہ کا نور ہوں، ہے کسی میں طاقت تو آ کے بجھاؤ، اور دنیا کے کچھ نامی گرامی بڑے مشہور قسم کے کافر وہاں جمع ہو کر صدیوں سے پھونک لگا رہے ہیں اور وہ نور بجھنے نہیں پاتا۔ ایسی کوئی صورت موجود نہیں ہے۔ آپ کسی سے بھی پوچھیے اس آیت کا کیا مطلب ہے، کہا کہ یہاں نور سے مراد کوئی ظاہری نور نہیں ہے، اس سے حضور اکرم کی ذات مراد ہے، جنہیں لوگ جھوٹے دلائل سے یا جسمانی طور پہ شہید کرنے کے اعتبار سے آپ اس نور کو بجھانے کی کوشش کرتے تھے۔ تو معلوم ہوا کہ حضور بھی اپنی جگہ پہ نور ہے، ان کے ساتھ بھی ایک نور نازل ہوا۔ قَدْ جَاءَكُم مِّنَ اللَّهِ نُورٌ وَكِتَابٌ مُّبِينٌ، ہم نے تمہارے طرف کتاب بھیجا، اس کے ساتھ ایک نور کو بھیجا ہے۔ یہ جو نور ہے، رسول بھی نور ہے، کتاب بھی اپنی جگہ پہ نور ہے، اور اس کے ساتھ امامت اپنی جگہ پہ نور ہے۔ اس لیے حضور نے فرمایا کہ انا وعلی من نور واحد، میں اور علی ہم دونوں ایک ہی نور سے ہیں۔ اور فرمان بھی آپ نے سنا کہ سینکڑوں برسوں سے ہمارے روحانی بچے امامت کی رسی سے ہدایت حاصل کرتے رہے ہیں، اور ہر معاملات میں امام کی طرف رجوع کیا ہے، اور اس کے نور نے تمہاری رہنمائی کی ہے، اور ہم دائمی طور پر اس نور کے وجود پر ایمان اور اعتبار رکھتے ہیں۔ میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ ہم کتاب کے معنی میں قرآن شریف میں امام کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ موسیٰ کی کتاب کو امام کہا گیا، کتاب کو امام کہا گیا ہے، امام کو کتاب کہا گیا، اور اس معنی میں ایک نیا کنسپٹ پیدا ہوتا ہے کہ ظاہری کتاب کون سی کتاب ہے اور باطنی کتاب کون سی کتاب ہے۔ وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُّبِينٍ قرآن میں موجود ہے جو ہم پڑھتے ہیں۔ وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ كِتَابًا، یہ بھی قرآن میں موجود ہے کہ ہر چیز کو ہم نے کتاب میں سمو دی ہے۔ اس پر غور و فکر کرنے کے بعد شیعوں نے یہ کنسپٹ پیش کیا، کیونکہ اس کے دلائل خود کتاب خداوندی میں موجود ہے کہ ایک یہ ظاہری کتاب ہے، اصلی کتاب جو ہے وہ تو کہیں اور ہے۔ بل هو قرآن مجید فی لوح محفوظ، بلکہ اصل جو قرآن ہے، قرآن کی جو روح ہے، قرآن کا جو باطن ہے وہ تو ادھر ہے۔ آپ کتنا بھی لکھیں قرآن کو، اصل قرآن کبھی رائٹنگ میں ٹرانسفارم نہیں ہو سکتا ہے۔ آپ میں سے کوئی بھی اس کا تجربہ کرے، خدا نہ خواستہ کسی کو کوئی برا تجربہ ہوتا ہے، کوئی صدمہ لگتا ہے، آپ اپنے صدمہ کے احوال کو لکھیے، اس جو احوال آپ لکھیں گے کیا آپ کا صدمہ اس میں ٹرانسفر ہوگا؟ کیا جس تجربے سے آپ گزرے ہیں وہ تجربہ اس میں آپ ٹرانسفر کر سکیں؟ کیا تیسرا آدمی پڑھنے والا اس صدمے کو محسوس کرے گا جس سے آپ گزرے ہیں؟ اسی طرح کوئی خوشی کی بات، کوئی روحانی ایکسپیرینس آپ اس کو تحریر میں لائیے، کیا تیسرا آدمی ٹیکسٹ پڑھنے والا اس چیز کو کبھی فیل کرے گا جو لکھنے والے کے اپنے اندر موجود ہے؟ تو لوح محفوظ سے جو قرآن نیچے اترا، جب اس کو کتابت میں لایا گیا، کتابت کا قرآن کتاب میں آئی ہوئی کتاب اور وہ کتاب جو اصلی ہے اس میں فرق ہے۔ جو خدا فرماتا ہے ہر چیز اس کتاب کے اندر ہے، تو اس باطنی کتاب کے اندر جس کے بارے میں خدا فرمایا وَلَدَيْنَا كِتَابٌ يَنطِقُ بِالْحَقِّ، ہمارے پاس ایک کتاب ہے جو سچ سچ بولتی ہے۔ ھذا کتابنا ينطق بالحق، یہ ہماری کتاب سچ سچ بولتی ہے۔ جب مولا مشرق الشام مرتضی علی ان آیات کو پڑھ رہے تھے تو قرآن کے جو چند صحیفے آپ کے پاس موجود تھے، آپ نے اس کو اٹھایا اور اپنے سر پہ رکھا اور فرمایا بول اے اللہ کی کتاب کیا بولنا چاہتی ہے، بول اے اللہ کی کتاب کیا بولنا چاہتی ہے، بول اللہ کی کتاب کیا بولنا چاہتی ہے۔ وہ بیچاری کیا بولتی؟ آپ یہ بتانا چاہ رہے تھے کہ خدا نے جو فرمایا کہ لدینا کتاب ینطق بالحق، وہ یہ کتاب نہیں جو بولتی ہے۔ آپ نے اشارہ فرمایا کہ میں اللہ کی کتاب ہوں، کتاب ناطق ہوں، قرآن ناطق ہوں۔ جو چیز لوح محفوظ میں موجود ہے، جسے کتاب میں موجود ہونا کہا گیا، وہ اس باطنی کتاب کے اندر جو وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ
फी इमाम मुबीन के हवाले से कहा गया। आप ये बड़ी अजीब सी बात है कि आप किताब के हवाले से इमामत को ले आते हैं और कहते हैं किताब के बारे में जो बात कही गई, कुरान के बारे में जो बात कहेगी किसी रूहानी खजाने में मौजूद है। ये खुद कुरान कहता है कि खुदा किताब का किसी को वारिस बनाता है और किताब की रूह, किताब की जान किसी के दिल में है, किसी के सीने के अंदर है। सुम्मा औरसनल किताब, हमने जिन लोगों में से जिनको इस्तीफा किया है उनको हमने किताब का वारिस बना दिया है। वो पूरी की पूरी किताब के वारिस होते हैं। बल हुआ आयातुम बैयिनातुन फी सुदूरिल लज़ीना उतुल इल्म, बल्कि ये कुरान जिंदा मौजिज़ात की सूरत में उन लोगों के सीनों में है जिनको हमने इल्म दिया है। खुदा फरमाता ये नहीं, बल हुआ आयातुम बैयिनात, यहां तो आपने लिख लिया उसको, वो जिंदा मौजिज़ात की सूरत में फी सुदूरिल लज़ीना उतुल इल्म, जिनको इल्म दिया गया है उनके सीनों के अंदर मौजूद है। इन्नहु लकुरआनुन करीमुन फी किताबिन मकनूनिन ला यमुस्सुहु इल्लल मुतहहरुन, बल्कि ये कुरान करीम है, छुपी हुई किताब में है। ये तो जाहिर है सबके सामने, बल्कि ये कुरान करीम है, बड़ा मौजिज़ कुरान है, छुपी हुई किताब में है और पाक लोगों के सिवा कोई उसको हाथ नहीं लगा सकता है। पहली बात तो ये कुरान छुपा हुआ नहीं है, और अगर कोई खुदा न खास्ता पाक हालत में न भी हो और इस किताब को छूना चाहे छू सकता है। लोग छूते हैं। किताब मकनून से मुराद क्या है? फी सुदूरिल लज़ीना उतुल इल्म, जिन्हें इल्म दिया गया है उनके सीनों में है। और किसको इल्म दिया गया है ये भी कुरान का टेक्स्ट बताता है। हुजूर को काफिरों ने डिनाई किया कि आप रसूल हैं। यक़ूलुल लज़ीना कफरू लस्त मुरसला, ये काफिर कहते हैं ए मोहम्मद तू रसूल नहीं है। यक़ूलुल लज़ीना कफरू लस्त मुरसला, ये काफिर कहते हैं मोहम्मद तू रसूल नहीं है। कुल कफा बिल्लाहि शहीदम बैनी व बैनकुम व मन इंदहु इल्मुल किताब, कह दे कि मेरे और तुम्हारे दरमियान एक अल्लाह काफी गवाह है और दूसरा वो जिसके पास किताब का इल्म है। यहां चार पार्टियां बनती हैं, चार पार्टीज बनती। एक तो वो जो रसूल को डिनाई करते, दूसरा रसूल, तीसरा खुदा गवाह और चौथा वो गवाह जिसके पास किताब का इल्म है, जो हुजूर की जात से मुख्तलिफ कोई चीज है और अकेला है। और तमाम तफासिर इस बात पर इत्तेफाक करती हैं कि मन इंदहु इल्मुल किताब से मुराद अमीरुल मोमिनीन मुश्किल कुशा मौला मुर्तज़ा अली सल्लल्लाहु अलैहि है। आपने इसलिए दावा फरमाया कि सलूनी सलूनी कब्ल अन तफकुदूनी, इससे पहले कि तुम मुझे खो बैठो पूछ लो जो कुछ मुझे पूछना चाहते हो। मैं कुरान के बारे में हर बात जानता हूं, कौन सी आयत कहां उतरी, क्यों उतरी, कैसे उतरी, खुशकी पे या तरीक पे, किसके बारे में नाजिल हुई, सारा इल्म मेरे पास है। मैं तर्जुमान वही खुदाबंदी हूं, खुदा के वही का तर्जुमान मैं हूं। इसलिए कुरान में फरमाया कि कुरान की तावील, कुरान का बातिन रासिखून फिल इल्म के सिवा कोई नहीं जानता। हस्बुना किताबुल्लाह कह देना काफी नहीं है। हस्बुना किताबुल्लाह कह के मैं सिर्फ किताब को अपने पास रखता हूं। इल्म तो फिर भी मन इंदहु इल्मुल किताब के पास रहा, यानी कुरान का इल्म उसके पास है जिसको खुदा ने कहा कि मन इंदहु इल्मुल किताब, जिसके पास किताब का इल्म है, जो रासिखूना फिल इल्म है। हुजूर इतना बड़ा खजाना लेकर आए। थोड़ा सा एक मिनट के वास्ते सोचिए, एक शख्स एक घर बनाता है, बीवी बच्चे हैं, खजाना अपने बच्चों के वास्ते जमा करता है, छुपा के रखता है कि वक्त आने के बता। फिर एक लंबे सफर में चला जाता है, उसको पता है कि आने में देर लोग शायद न भी आए, किसी को बताता नहीं है कि वो खजाना कहाँ रखा। उस शख्स के बारे में आप क्या सोचेंगे? अपने अहल अयाल के बारे में, उसके रवैये के बारे में आप क्या सोचेंगे? कुरान जैसा खजाना खुदा ने इल्म का खजाना दिया। हुजूर जानते हैं कि इस दौर में यह इल्म मुकम्मल तौर पे कन्वे नहीं होगा, कयामत तक इसके इल्म से फायदा उठाना है। या अकल इस बात को मानती है कि उस खजाने की चाबी न दे, उस खजाने को देखने के वास्ते जो रोशनी है, खजाने के देखने के लिए जो नूर है, उसकी तरफ निशानदही न फरमाए।
قرآن کا ایک ظاہر ہے، اس کے کتنے باطن ہیں. حسبنا کتاب اللہ کہہ کے کوئی کتاب کو تو لے لے. ائمہ علیہ السلام نے فرمایا کہ قرآن شریف کے 4 لیئرز ہیں. اس میں عبرت ہے، اس میں استعارہ یعنی مثالیں ہیں، اس میں لطائف ہیں اور اس میں حقائق ہیں. عوام کی نگاہ عبرت تک پہنچتی ہے کہ آیتیں تھوڑی بہت پڑھ لی، فائدہ اٹھا لی. استعارہ یعنی جو مثالیں ہیں اس تک خواص کی نگاہ پہنچتی ہے، کچھ سلجھے ہوئے لوگوں کی نگاہ پہنچتی ہے. لیکن جو لطائف ہے اس کی طرف اولیاء کی نگاہ پہنچتی ہے، اور جو حقائق ہے اس کی طرف انبیاء کی نگاہ پہنچتی ہے. عوام نے اگر یہ کہہ دیا کہ یہ کتاب ہمارے پاس سفیشینٹ ہے، آپ تو عبارت تک رہ جائیں گے، عبارت سے آگے نہیں جائیں گے. پھر اس کے لطائف کون بتائے گا، اس کی حقائق کون بتائے گا، اس کے استعارے کون بتائے گا. اس لیے ابتدائی سے اسماعیلیوں نے، شیعوں نے قرآن ہی پر بیس کرتے ہوئے، قرآن ہی پر بنیاد رکھتے ہوئے اس عقیدے کا اعلان فرمایا کہ قرآن کی تشریح، قرآن کی تفسیر حضور کے بعد مشکل کشا مولا مرتضی علیہ صلوات اللہ علیہ اور ان کے بعد ہر زمانے کا امام کرتا ہے. اور اسی کی طرف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صلوات اللہ علیہ نے اپنے ارشاد میں اشارہ فرمایا کہ انی تارکن فیکم الثقلین، میں تمہارے درمیان 2 بھاری چیزیں چھوڑ جاتا ہوں، کتاب اللہ و عطرتی اہل بیتی، اللہ کی بک، اللہ کی کتاب اور میرے عطرت یعنی زمانے کا امام میرے اہل بیت. یہ دونوں ایک ساتھ رہیں گے. اور آج تک ہمارا نظریہ، ہمارا رویہ یہی ہے. کتاب خدا کا کلام ہے، امام من عندہ علم الکتاب ہے، اور جس کے پاس من عندہ علم الکتاب ہے تو کتاب خود بخود اس کے ساتھ ہے، جس کے پاس عندہ علم الکتاب یعنی جس کے پاس کتاب کا علم ہے. اور اس اعتبار سے زمانے کے امام شارح کتاب کی حیثیت سے امت مسلمہ کی اور اسماعیلیوں کی ہدایات فرماتے رہتے ہیں. کیونکہ آپ کو دوسری تقریر بھی سننی ہے، میں ان کلمات کے ساتھ اپنے آج کی تقریر کو اختتام پر لے جاتا ہوں. اس سے پیشتر کہ میں اپنی جگہ لوں، میں آج کے اس تقریر میں مجھے مدد کرنے والے میرے چند معزز اساتذہ اور کچھ ساتھیوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. میرے معزز استاد رائے نور الدین حسین بخش صاحب، جناب علیجہ شیخ محمد اقبال، علیجہ شیخ دیدار علی، یہ تینوں میرے معزز استاد ہیں. سبز علی حاجی بیگ صاحب، فردوس لالوانی، شہناز سلیم حمزائی، الوائز فیروز پیار علی، الوائز زین اللہ الدین اور الوائز مرزا جعفر علی. ان سب پہ وقت کا کتنا دباؤ ہے اس کا مجھے پورا احساس تھا. اس کے باوجود انہوں نے اپنا قیمتی وقت دیا، اپنے مشوروں سے مجھے نوازا اور ان کے علم کے تمام خزانے میرے لیے کھول دیے تاکہ میں اس سے استفادہ کر سکوں. میں ان سب کا دل کی گہرائی سے شکریہ ادا کرتا ہوں. محترم مہمان خصوصی اور آپ تمام نے آج یہاں حاضری دی اور طریقہ بورڈ نے خاص طور پر آپ کے سامنے بولنے کا موقع دیا اور میری حوصلہ افزائی کی. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. یا علیکم. بول اے اللہ کی کتاب تو کیا بولنا چاہتی ہے، بول اے اللہ کی کتاب تو کیا بولنا چاہتی ہے، بول اے اللہ کی کتاب تو کیا بولنا چاہتی ہے. کتاب بیچاری کیا بولے گی. مولا علی نے فرمایا میں قرآن ناطق ہوں. یہ تھے الوائز علیجہ کمال الدین علی محمد صاحب جو قرآن میں امامت کے تصور پر خطاب فرما رہے تھے. علیجہ صاحب نے ایک ادھار میرے لیے چھوڑ دیا ہے، جواب دینا بہت ضروری ہے. شعر کی صورت میں جواب عرض کروں گا. کبھی سکوت کی صورت کبھی صدا کی طرح، کبھی سکوت کی صورت کبھی صدا کی طرح، اے دوست ہم تو ہیں صرف دعا کی طرح. بہت بہت شکریہ ان تمام ساتھیوں اور اساتذہ کی جانب سے بھی جن کو آپ نے آج کی اس محفل میں یاد فرمایا. معزز خواتین و حضرات، رات بھیگتی چلی جا رہی ہے اور پروگرام بھی اپنے اختتامی منزل تک پہنچ رہا ہے. اس سلسلے میں اب باری بینتی کی ہے. علم کے پانی سے ہم بہت سیریاب ہو لیے. مولا کے حضور گریہ زاری کریں گے، بینتی پڑھیں گے تو یہ علم جتنا ہم نے حاصل کیا ہے ہضم ہو جائے گا. بینتی کے لیے میں زحمت دوں گا علی جانی زرینہ کمال الدین.
علی جانی زرینہ کمال الدین بینتی پیش کر رہی تھیں. معزز خواتین و حضرات، آپ کے ذہن میں سوالات، بیک سائڈ پہ ریفریشمنٹ آپ کا انتظار کر رہا ہے. میری جانب سے آپ سب کے لیے ایک شعر کے ساتھ. دل کا لہو یوں حل کرتے ہیں جذبوں کے اظہار میں ہم، دل کا لہو یوں حل کرتے ہیں جذبوں کے اظہار میں ہم، اپنے آپ کو چن دیتے ہیں لفظوں کی دیوار میں ہم. معزز خواتین حضرات، چائے کے کپ ہیں، معزز اسکالر چائے کے اوپر اویلیبل ہوں گے آپ کے لیے. اپنے سوالات کے سمندر ان پر بہا دیجیے.